یہ نظارہ کسی اسلامی اجتماع یا عید کی نماز کا نہیں، بلکہ یہ نظارہ جمعے کی نماز کا ہے۔ جی ہاں، جمعے کی نماز کا نظارہ۔ لیکن شاید بہت ہی کم لوگ اس حقیقت سے واقف ہوں گے کہ بھارتی ریاست اتر پردیش میں بنارس کے مسلمانوں کا ایک طبقہ ہر برس ایک مرتبہ جمعے کی نماز نئے نام سے ادا کرتا ہے، اور اس جمعے کا نام اگہنی جمعہ ہے۔ یہاں کے بنکر سماج کے مسلمان اگہنی جمعہ کیوں پڑھتے ہیں، اس کی ایک پرانی روایت بتائی جاتی ہے۔ کبھی کسی زمانے میں سوکھا پڑا تھا، سوکھے کی وجہ سے بنارس کے اندر بھوکمری کا عالم ہو گیا تھا۔ اس وقت جو ہے اگہن کے جمعہ میں ایک دعا خانی ہوئی، اس دعا خانے سے اللہ نے بارش کیا، تب سے یہ اگہنی جمعہ آج تک ایک پرمپرا کے روپ میں کم از کم 400 سالوں سے 400 سالوں سے اسی طرح لوگ آتے ہیں اور دعائیں کرتے ہیں۔ لوگوں کا مزید کہنا ہے کہ بنکر سماج کے لوگ اس دن کو سالانہ تہوار کے طور پر مناتے ہیں۔ اس روز بنکر سماج کی چھٹی رہتی ہے، اور بوڑھے، بچے، نوجوان، سبھی عمر کے لوگ پورے جوش و خروش کے ساتھ مسجد کا رخ کرتے ہیں اور روایتی طریقے سے اگہنی جمعے کی نماز ادا کرتے ہیں۔ اس موقع پر خصوصاً گنے فروخت کیے جاتے ہیں اور مسجد کے آس پاس دکانیں بھی سجائی جاتی ہیں۔ بنارس سے ای ٹی وی بھارت کے لیے سلمان راغب کی رپورٹ۔